بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شب برات کی رات کی نماز کا طریقہ. شب برات میں بہت سے اعمال ہیں کہ جن کو انجام دینے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے. ان اعمال میں سے ایک عمل شب برات کی رات کی نماز ہے. امام صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے جب پوچھا گیا کہ مولا شب برات میں سب سے افضل عمل کون سا ہے، سب سے بہتر عمل کون سا ہے، تو مولا صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ شب برات کا سب سے افضل عمل دو رکعت نماز ہے، کہ جس نماز کی پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد ایک مرتبہ سورہ کافرون کی تلاوت کریں اور دوسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کریں، اور پھر جب نماز مکمل ہو جائے تو تسبیح حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا پڑھیں. یہ عمل اس رات کا، 15 شعبان المعظم کی رات کا سب سے بہتر عمل امام صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے. مومن کو چاہیے کہ اس رات اس نماز کو ضرور پڑھیں اور ہمیں بھی اپنی دعائے خیر میں یاد رکھیں.